پاکستان میں خواتین کی تعداد 50% سے بھی زائد ہے. خواتین ہمارے ملک کا اہم ترین حصہ ہیں. اسی لیے حکومت پاکستان نے تمام مستحق خواتین کے لیے احساس کفالت پروگرام کا آغاز کیا ہے. میرا بیٹا اور میرا شوہر رنگ کا کام کرتے ہیں. کرونا کی وجہ سے لاک ڈاؤن ہو چکا, کام وغیرہ سارے کچھ بند ہو گئے. بہت پریشانی کی حالت تھی میری, اور احساس کے پیسے میں سے آج یہ چھوٹی سی دکان ہے جس سے شام کو ہمیں 200-300 بچت ہو جاتا ہے, 400 تک. ہمارے بچوں کو روٹی وغیرہ مل جاتی ہے اور ہمارا چولہا جلتا ہے. احساس کفالت پروگرام میں 70 لاکھ مستحق خواتین کے لیے 2000 روپے ماہانہ نقد وظیفہ اور بچت بینک اکاؤنٹ شامل ہے. ملک بھر میں مستحقین خاندان کی شناخت گھر گھر سروے اور نادرا ڈیٹا انالیٹکس کے ذریعے کیا جا رہا ہے. اللہ کو جو سب سے چیز پسند ہے کہ آپ اپنے کمزور طبقے کی مدد کریں, تو آپ نے پوری دیانتداری سے پہلے تو سسٹم ڈیولپ کیا تاکہ جو یہ 200 ارب روپے آپ نے خرچ کرنا ہے یہ صحیح طرح ان لوگوں کو پہنچے جو مستحق ہیں. اس سماجی تحفظ پروگرام کی اہل صرف وہ غریب خواتین ہیں جن کے پاس آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں. پروگرام میں شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے پہلی بار بائیو میٹرک ادائیگیوں کا نظام متعارف کرایا گیا ہے اور مستحق خاندانوں کے لیے بینکوں کے دروازے کھولے گئے ہیں. مزید معلومات کے لیے ابھی ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں اور اس پروگرام سے فائدہ اٹھائیں. فلاحی ریاست کا قیام ہماری منزل, حکومت پاکستان.